ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، فرانس کے عرب پتی تاجر نے آسٹریا میں برقع پہننے والی تمام خواتین کے جرمانے بھرنے کا اعلان کیا ہے۔ آسٹریا کی حکومت نے 1 اکتوبر سے خواتین کے برقع پہننے پر پابندی عائد کر دی، جس کی خلاف ورزی پر 150 یورو جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ الجزائری نیاد فرانسیسی عرب پتی پراپرٹی ڈیلر راشد نقاف نے آسٹریا کی مسلمان خواتین سے کہا کہ برقع آپ پہنے، جرمانہ میں بھروں گا۔ آسٹرین میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے راشد نقاف نے کہا کہ میں پورے یورپ بالخصوص آسٹریا کی خواتین سے کہتا ہوں کہ آپ برقع پہنے، جرمانہ میں بھروں گا۔ اگر یورپی حکومتیں مذہبی آزادی کو تسلیم کرنے کا دعویٰ کرتی ہیں تو پھر انہیں مذہبی شاعر بھی تسلیم کرنے ہوں گے، جبکہ میں لوگوں کے مذہبی عقائد کے کھلے اظہار پر یقین رکھتا ہوں۔